معلوم یاس میں گھبرائے نہ انسان بہت، دل سلامت ہوت حسرتے بہت ارمان بہت. میرے خیال سے وہ بیٹسمن ضرور ہوگا، اسی لیے تو ہم ہارتے ہیں. تم لوگوں کو مجھ سے کچھ چاہیے تو مجھے بھی تم سے کچھ چاہیے. یا دس از اے گریٹ آئیڈیا. دیکھیے منتری جی، سانپ بھی وہیں کنڈلی مار کر بیٹھتا ہے جہاں پر ناگمنی ہو. یار تو بچے کا سوال ہے پرنسپل صاحب. سٹڈی ہارڈلی. سائلنس سائلنس. وہ بہت خونہار بچہ ہے، بہت دمدار بچہ ہے، وہ ڈیمورلائز ہونے والا نہیں. جب تم یہاں پانی برباد کرتے ہو، بجلی برباد کرتے ہو، تو تمہاری اس غلطی کی وجہ سے ہمارے بھارت کے کسی کونے میں ایک آدمی پانی کی کمی کی وجہ سے، بجلی کی کمی کی وجہ سے اپنا کام پورا نہیں کر پا رہا ہے. کہاں ماسٹر جی، کورٹ کچہری کو چکر کاٹیں گے آپ؟ عدالت میں ایک دوسری چیز بھی چلتی ہے. اچھا ماسٹر جی، پرنام. کیسے ہوگا وکاس؟ سر آپ سانس لیتے ہیں؟ سانس؟ ہاں سانس.